नाजरीन आदाब। मैं मुदस्सिर अहमद, रोज़नामा आज का इंकलाब, चीफ एडिटर, शिमोगा। नाजरीन, आज का हमारा उन्वान है मुल्क, मोदी, मुसलमान और मौलवी। ये चारों ऐसे अल्फाज हैं जिनका हमें रोज़ाना किसी न किसी शक्ल में हमारा वास्ता पड़ता है। बशरीर हिंदुस्तान में जो मौजूदा हालात रोनुमा हुए हैं वो नहायत तशवीशनाक हैं। हिंदुस्तान में आज़ादी से पहले जो हालात थे हिंदुस्तानियों के, उससे बदतर हालात आज दोबारा हिंदुस्तान में रोनुमा हो रहे हैं। इसी तरह मुल्क में आज एक तरह से एमरजेंसी का दौर लौट आया है। हालांकि एमरजेंसी जो हिंदुस्तान में नाफिज हुई थी वो उस माजी में अलल ऐलान था। बाकायदा तौर पर हुकूमतों ने ऐलान कर दिया था कि एमरजेंसी का दौर है, कोई कुछ नहीं कह सकता, कोई कुछ नहीं लिख सकता, कोई कुछ नहीं पढ़ सकता। लेकिन आज जो हालात हैं वो बग़ैर ऐलान करदा एमरजेंसी के हालात हैं, और इन हालात में कब क्या होगा और किस के ज़रिए से होगा ये कहना नहायत दुश्वार है। आज हिंदुस्तान में हिंदुस्तानी आईन ने हिंदुस्तानियों के लिए जो दस्तूर पेश किया है, उस दस्तूर के मुताबिक हिंदुस्तानियों के हुकूक छीने जा रहे हैं या कम अज़ कम सल्ब किए जा रहे हैं, जिसकी वजह से हिंदुस्तान का जमहूरी निज़ाम पूरी तरह से ख़तरे में है। हिंदुस्तान में वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने जब से हुकूमत बनाई है, जब से बीजेपी की हुकूमत इक़्तिदार पर आई है, उसके बाद से तो हालात मज़ीद तशवीशनाक बन चुके हैं। ये हर कोई जानता है। लेकिन हम आपको ये बता दें कि हिंदुस्तान में बीजेपी की हुकूमत इक़्तिदार पर आने के बाद से एक तरह से जो एमरजेंसी के हालात पैदा हुए हैं उसका सबसे ज़्यादा शिकार मीडिया हुआ है। मीडिया जो जमहूरियत का चौथा सुतून है, जो अब तक आज़ादाना तौर पर काम कर रहा था, वो आज किसी एक के दबाव में आकर काम करने पर मजबूर है। हाँ, अगर कोई इसकी खिलाफ वर्जी करता है तो या तो उसकी नौकरी चली जाएगी, या तो उसका अखबार बंद हो जाएगा, या फिर उसका मीडिया चैनल बंद हो सकता है, या ज़्यादा से ज़्यादा उस सहाफ़ी को मौत को गले से लगाना पड़ सकता है। ये हालात हिंदुस्तान के हैं। झूठ को सच बनाकर पेश करना, हकीकत को छुपाना, किसी तनकीद ना करना आज मौजूदा हुकूमत की सबसे पसंदीदा बात रह चुकी है। हाल ही में 2-3 ऐसे सहाफ़ियों को मीडिया हाउसेस ने बर्खास्त किया जिन्होंने मुल्क के मौजूदा हालात पर सच्चाई बयान करने की कोशिश की थी। शायद हुकूमत की तारीफ़ करते रहते तो ये लोग राज्यसभा के मेंबरान भी बन सकते थे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। इन्होंने अपने सहाफ़ती पेशे की इज़्ज़त रखते हुए हकीकत को बयान करने की कोशिश की, जिसकी वजह से उन्हें अपनी नौकरियों से हाथ धोना पड़ा है। दूसरी बात ये बता दें कि अगर हम हिंदुस्तानी वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के ताल्लुक़ से कुछ भी कहेंगे तो हमें 2 चीज़ों से ख़तरा है। एक चीज़ तो हुकूमत के मातहत चलने वाली जांच एजेंसियां, पुलिस फोर्स, और दूसरा ख़तरा है मोदी भक्त जो अंधे हो चुके हैं भक्ति में। मोदी जी की भक्ति में ये लोग अंधे हो चुके हैं। एक तरह से साइकिक पेशेंट्स की तरह इनका बर्ताव चल रहा है। न जाने ये लोग कब किस पर हमला कर दें और किस तरह से हमला कर दें, ये कोई नहीं जानता, जिसकी अच्छी मिसाल दावलकर और गौरी लंकेश हैं। आज हम यहाँ इस स्टूडियो में बैठकर कुछ कह रहे हैं, हमें ये भी नहीं मालूम कि कल हमारा हशर भी क्या हो सकता है, क्योंकि हम नरेंद्र मोदी जी के ख़िलाफ़ बोल रहे हैं, उनके भक्तों के ख़िलाफ़ बोल रहे हैं। भक्तों को और मोदी जी को ये बिल्कुल पसंद नहीं कि कोई उनके ख़िलाफ़ बोले, लेकिन हमारा काम हकीकत को बयान करना है और हम इस काम को अंजाम दे रहे हैं। मुल्क के हालात बेहद पेचीदा हो रहे हैं। इन हालात में हमारा सहारा कुछ है तो वो दस्तूर हिंद है, वो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया है। इस कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया को हम अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए, अपने डिफेंस के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। भले इसके लिए हमें इस लड़ाई में हमें देर लगे, लेकिन यकीनन एक ना एक दिन इसमें हमारी भलाई होगी, हमारी हिफाजत होगी और हमें कामयाबी मिलेगी। ये मुल्क हमारे लिए गुलिस्तान है। इस गुलिस्तान की हिफाजत करने के लिए हम सबको आगे आना ज़रूरी है। साथ ही साथ हम ये भी बता दें कि आज इस मुल्क की दफ़ा के लिए, इस मुल्क की बक़ा के लिए ऐसी ज़हनियत को पैदा करने की ज़रूरत है जो इस मुल्क के लिए, मुल्क के मुस्तक़बिल के लिए काम कर सके। हिंदू और मुसलमान की नफ़रत की जो सियासत चल रही है, उस सियासत के रद्द में हमें ऐसी तहरीक
ایسی آواز اٹھانے کی ضرورت ہے جو اس ملک کی دفاع اور اس ملک کے دستور کی بقا کے لیے کارآمد ہو سکے۔ ناظرین، آج ایک مودی بھکت کے درمیان مسلمان جس طرح سے پس رہے ہیں، اسی طرح سے مسلمانوں کے لیے اور بھی ایک بڑا خطرہ لاحق ہوا ہے، وہ ہے علماء نما شخصیات کا، جن کی وجہ سے آج مسلمان بے حد پریشان ہیں۔ اسلام جو ایک نہایت پاکیزہ، شفاف اور صاف ستھرا مذہب ہے، انصاف کا علم بردار ہے، حق کا علم بردار ہے، اس اسلام میں کچھ ایسے لوگ جنم لے چکے ہیں جو اسلام کو تباہ کرنے پر تلے ہوئے ہیں۔ اپنی انانیت اور اپنے مفادات کی خاطر یہ لوگ اسلام کو اپنی من مانی طریقے سے پیش کر رہے ہیں، جو کہ مسلمانوں کے لیے دین اور دنیا کی نظر سے بے حد خطرناک ہے۔ ہم دیکھ رہے ہیں کہ آج مسجدوں، مدرسوں کو یہ لوگ اپنی انانیت اور اپنے مفادات کے لیے استعمال کر رہے ہیں، مسلمانوں کو اپنے مفادات کے لیے استعمال کر رہے ہیں۔ عام مسلمانوں کے کندھوں پر بندوق رکھ کر وہ نشانہ لگا رہے ہیں تاکہ وہ اپنا شکار حاصل کر سکیں۔ یقیناً یہ دور بے حد پیچیدہ دور ہے۔ اس دور میں ہم مسلمان ہر طرح سے پس رہے ہیں، مسلمانوں کے حقوق سلب ہو رہے ہیں، مسلمانوں کو جو انصاف اپنے ہی دین سے ملنا چاہیے، اس انصاف کو چھپانے کے لیے کچھ علماء نما شخصیات اپنی پسند کے مطابق اپنی انا کی خاطر اسلام کو پیش کر رہے ہیں۔ ایسے علماء نما شخصیات کو دور رکھنا بھی مسلمانوں کے لیے بے حد ضروری ہے۔ ناظرین، ہم یہ بھی کہنا چاہیں گے کہ ہم نے کسی مدرسے سے فراغت حاصل نہیں کی ہے، لیکن اسلام کو جتنا سمجھا ہے اس اسلام کے مطابق ہم نے آپ کے سامنے یہ بات رکھنے کی کوشش کی ہے۔ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے سامنے جو علماء نما شخصیات ہیں، ان کو اگر ان کی کسی غلطی پر سوال کرتے ہیں تو وہ لوگ ہم سے یہ سوال کر رہے ہیں کہ آپ کس مدرسے سے فارغ ہیں، آپ نے قرآن کو کتنا پڑھا ہے، حدیث کو کتنا جانا ہے، کیا آپ کے چہرے پر داڑھی ہے، کیا آپ نے اسلامی لباس پہن رکھا ہے۔ سوال جو ہوتا ہے اس سوال کا جواب دینے کے بجائے یہ لوگ اپنے آپ کو اسلام کے لباس میں ڈھا کر اپنے جواب کو دینے کے بجائے خود سوال کرنے والے سے ہی سوال کر رہے ہیں۔ اس طرح سے وہ اپنی حقیقت کو چھپانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ جس طرح سے ہندوستانی وزیر اعظم نریندر مودی سے پوچھ رہا ہے کہ کیا ہمارے اکاؤنٹ میں 15 لاکھ آئے، تو وزیر اعظم نریندر مودی کا جواب ہوتا ہے کہ ہم نے بیرونی ممالک سے رابطے قائم کیے ہیں، جبکہ ان کے جواب میں کہیں یہ نہیں آتا کہ 15 لاکھ روپے آئے یا نہیں۔ جب ہم نریندر مودی جی سے یہ سوال کرتے ہیں کہ کیا ہمارا کالا دھن واپس آ چکا ہے، تو وزیر اعظم نریندر مودی جی کا کہنا ہوتا ہے کہ آج موسم کا حالات بگڑ رہے ہیں، اس کی وجہ آبادی میں اضافہ ہے۔ جب ہم سوال کرتے ہیں کیا اس ملک کے اقلیتی محفوظ ہیں، تو ان کا جواب ہوتا ہے کہ ہم نے مسلم خواتین کے لیے طلاق ثلاثہ کا حل نکالا ہے۔ تو اسی طرح سے بالکل اسی طرح سے ہمارے کچھ علماء نما شخصیات جو اپنے آپ کو دین کے ٹھیکیدار بنا رکھے ہیں، ان لوگوں نے اپنے مفادات کی خاطر مسلمانوں کے حقوق کو سلب کر دیا ہے۔ ایسے علماء سے بھی ہمیں دور رہنے کی ضرورت ہے۔ کچھ علماء اپنی خاطر کسی کی زمین ہڑپ لی، اپنے لیے کسی کی مسجد کو ہڑپ لیا، اپنے لیے مسجد پر اپنی جماعت کا نام ٹھوک دیا، اور اپنے خطابات میں دوسروں کو نیچا دکھانا ان لوگوں کی عادت بن چکی ہے۔ یہ لوگ یہ نہیں بتا رہے ہیں کہ اسلام نے اچھائی کا کیا پیغام دیا ہے، بلکہ یہ لوگ مسلکوں اور مکتبہ فکر کے تعلق سے مسلمانوں کو گمراہ کرنا شروع کر دیا ہے۔ ہم اس پورے مضمون پوری تقریر کا عنوان اسی وجہ سے رکھا ہے کہ مودی، ملک، مسلمان، مولوی۔ تو ہم یہ کہنا چاہیں گے کہ جب تک ملک کے مسلمان، ملک کے ہندوستانی اپنی دفاع کے لیے دستور کا استعمال اور ملک کے مسلمان اپنی دفاع کے لیے قرآن و حدیث کو نہیں پکڑتے، اس وقت تک ان کی بھلائی ناممکن ہے۔ ہمارے سامنے ایسے ہی اور بھی مولوی آتے رہیں گے اور ایسے ہی مولوی بھی آتے رہیں گے۔
اس لیے مودی اور مولوی سے بچنے کی ہم اس تقریر کے اس مضمون کے ذریعے سے آپ کے سامنے چھوٹی سی تجویز رکھ رہے ہیں. امید کہ آپ اسے پسند کریں گے اور ہماری تائید کریں گے تاکہ ہم حق کو سامنے رکھ سکیں، لوگوں کے سامنے پیش کر سکیں. یہ ہماری چھوٹی سی کوشش ہے، اور اس چھوٹی سی کوشش میں جب آپ کا تعاون ملے گا، آپ لوگوں کا سپورٹ ملے گا، یہ کوشش ہماری بڑی ہو جائے گی اور ہم فرقہ پرستوں کے خلاف، مفاد پرستوں کے خلاف لڑنے کے قابل بن سکتے ہیں. میں اپنی بات کو یہیں ختم کرنے جا رہا ہوں. شکریہ، آداب. لیکن ایک گزارش یہ بھی ہے کہ آپ اس تقریر کو، اس ویڈیو کو شیئر کریں، لائک کریں اور یوٹیوب پر سبسکرائب ہو جائیں. اس سے ہماری ہمت افزائی ہوگی. شکریہ.